यार तो कल में धड़के एपिसोड 19। हैदर, तुम्हें अंकल से बात कर लेनी चाहिए। देखा जाए तो उनका भी कोई कसूर नहीं है इन सब में। वो तो बस तुम्हारी मामा की कसम की वजह से अब तक चुप हैं। तुम बताओ उन्हें कि तुम सब हकीकत जान चुके हो। उस औरत के होते हुए भी वो अकेले ही रहे हैं। तुम्हें बात करनी चाहिए उनसे। आर्यन ने कहा तो वो सर झटक गया। उन्होंने कौन सा मुझे प्यार दिया है? कब परवाह की है उन्होंने मेरी? मुझे अब किसी से कोई मतलब नहीं है। मेरे लिए तुम दोनों ही काफ़ी हो। ऐसे क्यों कह रहे हैं आप हैदर भैया? वो आपके बाबा हैं और आपसे प्यार भी तो करते हैं। आप उनको यहाँ बुला लें या आप वहाँ चले जाएं। जिले को हैदर का यूँ कहना अच्छा नहीं लगा था। वो औरत भी वही है जिले। मैं नहीं जाना चाहता वहाँ दोबारा। हैदर, वो औरत कौन है? क्या चाहती है? तुम्हें उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। वो तुम्हारा घर है, तुम्हारी मलकियत। तुम्हें उस औरत से कोई गर्ज नहीं होनी चाहिए। तुम अंकल से मिलो और उनको बताओ कि तुम हकीकत जानते हो और उनके साथ हो। किसी नापसंदीदा इंसान के साथ रहना बहुत तकलीफ़देह होता है। वो तुम्हारे बाबा हैं, उन्हें तुम्हारी ज़रूरत है। प्लीज़ ये अना को साइड पर करो और तुम आज ही उनसे मिलने जाओ। आरिफ ने कहा तो मुश्किल से ही सही पर मान गया। वो आज ही लंदन से वापस आया था। सभी हानि को लेकर परेशान थे, लेकिन यारेन ने सबकी तसल्ली करवा दी थी। अब उसे दायर से मिलने जाना था। शहरयार और परी भी 2 दिनों में वापस आने वाले थे। शहराम सुबह का निकला, रात के वापस आता और फिर सुबह होते ही वापस निकल जाता। वहीं दूसरी तरफ नैन और मुस्तफ़ा की बातों से घर में खूब रौनक लगी रहती थी, लेकिन अब भी सेठ नामी ख़तरा उनके सरों पर मंडला रहा था। क्योंकि 2 दिन बाद उनकी वापसी थी, तो वो आज शहरयार के साथ घूमने निकली हुई थी। सबके लिए शॉपिंग की, आइसक्रीम खाई। अब रात के 11 बजे वो वापस होटल पहुंचे थे। मैं बहुत थक गई हूँ शहरयार। वो वहीं बेड पर आड़ी तिरछी होकर लेट गई, जबकि शॉपिंग बैग्स वहीं नीचे कालीन पर रख दिए। जबकि शहरयार एक नज़र बैग्स को देखता अपनी बीवी के साथ बेड पर जा लेटा। थक तो वो भी बहुत गया था, लेकिन फ़िलहाल उसे अपनी बीवी की थकन उतारनी थी। परी का सर उठाकर अपने बाजू पर रखा और करवट लेते उसे अपने ही सहारे में लिया। तो मेरी जान, क्या ज़रूरत थी इतना चलने की? मैंने कहा भी था गाड़ी पर चलते हैं, लेकिन तुम्हें ही मौसम एंजॉय करना था। अब हो गई न थकन? उसकी पेशानी चूमते बोला। मुझे बारिश कितनी पसंद है, आप जानते तो हैं शहरयार। अम्मी तो एंजॉय नहीं करने देती थी कि एलर्जी हो जाएगी, लेकिन आप मना नहीं करते, इसलिए अपनी ख्वाहिश को पूरा कर लिया। उसकी दाढ़ी पर हाथ फेरते बोली, मेरी जान जो हो, कैसे मैं तुम्हारी ख्वाहिश को रद्द कर सकता हूँ? लेकिन एलर्जी के आसार मुझे तुम्हारे चेहरे पर अभी से नज़र आ रहे हैं। तुम्हारी नाक रेड हो रही है और सांस में भी मसला हो रहा है। ठीक हो जाएगा, लेकिन मुझे कोई मेडिसिन नहीं लेनी। वो उसकी गर्दन में चेहरा छुपाते आंखें बंद करते बोली, तो शहरयार ने वहीं लेटे लेटे पैरों से कंबल खुद पर सेट किया और हीटर चलाया। जबकि परी का नाक मुकम्मल तौर पर बंद हो गया था। ठंड से उसकी नाक बंद हो जाती थी। अब शहरयार की बारी थी। अक्सर जब उसका नाक बंद होता था, तो वो उसका मुंह भी बंद कर देता था। उसे बहुत तंग करता था। अब भी उसने ऐसा ही किया। परी के होठों पर होठ रखते उसे मुकम्मल अपनी कैद में ले गया। शहरयार क्यों करते हैं ऐसा? रिहाई मिलते ही वो रूठेपन से बोली, मज़ा आता है मुझे तुम्हारे सांसों के साथ खेलने में। कभी सांसें लेता हूँ तुमसे, तो कभी अपनी सांसें तुम्हें देता हूँ। ये सांसों का लेन देन मुझे बहुत पसंद है।
وہ آنکھ دباتے شرارت سے بولا، کسی دن سانسوں کے لین دین کے چکر میں میری سانسیں بالکل ہی بند کر دیں گے آپ۔ وہ بولتے آنکھیں بند کرتی چہرہ اس کے سینے پر رکھے سو گئی، جبکہ شہریار کی زندگی کے یہ دن سب سے بہترین دن تھے۔ وہ پارک میں بیٹھی یارم کے ویٹ کر رہی تھی جب کسی نے پیچھے سے اسے زور سے ہگ کیا۔ وہ ایک دم سے ڈر گئی تھی۔ ریلیکس، میں ہوں یار، وہ سامنے آتے بولا۔ ایسے کون آتا ہے، ڈرا دیا تھا مجھے تم نے، جبکہ یارم نے اسے سینے سے لگاتے چپ کروایا۔ بہت مس کیا میں نے تمہیں دائر، میرا بس نہیں چل رہا تھا کہ میں اڑ کر تمہارے پاس پہنچ جاؤں۔ ایک بات تو کنفرم ہے، شادی کے بعد جہاں بھی جاؤں گا تمہیں ساتھ لے کر جاؤں گا۔ وہ کیوں؟ کیونکہ تمہارے بنا گزارا نہیں یارم خان کا۔ بھئی جینے کے لیے آکسیجن تو چاہیے نا۔ وہ اسے خود سے الگ کرتے اس کا ماتھا چومتے بولا، میں نے بھی بہت مس کیا تمہیں یارم۔ ہانی کیسی تھی، رہ لے گی وہاں؟ وہ بھی ہانی کو لے کر پریشان تھی۔ ہانی بالکل ٹھیک ہے، شروع میں تھوڑا ہچکچاتی تھی لیکن ایڈجسٹ ہو گئی، اس لیے تو پورا مہینہ اس کے ساتھ رہا میں تاکہ وہ ایڈجسٹ ہو جائے۔ چلو یہ تو اچھا ہو گیا۔ اس کے کندھے پر سر رکھتے بولی تو یارم نے اس کا سر چوما۔ میں چاہتا تھا کہ اس کے خواب پورے ہوں بنا کسی رکاوٹ کے۔ ابھی تو اسے یہ نہیں پتا کہ یہ سب ماما بابا کی وجہ سے ہوا۔ بابا اسے ہاسٹل بھیجنا چاہتے تھے، وہ ہانی کو گھر میں برداشت نہیں کر سکتے اس لیے ایسا کہا، اور میں نہیں چاہتا کہ ہانی کو یہ بات پتہ چلے، اس لیے اس سے کہا کہ میری خواہش ہے کہ وہ لندن جا کر اپنی پڑھائی پوری کرے۔ وہ مجھے کبھی کسی کام کے لیے منع نہیں کرتی۔ مجھے یقین تھا کہ وہ مان جائے گی اور ایسا ہی ہوا۔ یارم کے لہجے میں پیار ہی پیار تھا بہن کے لیے۔ وہ دلیپ سے بھی بہت پیار کرتا تھا لیکن ہانی سے کچھ الگ ہی اٹیچمنٹ تھی۔ شاید اسے بچپن سے ہی سب چیزوں سے محروم رکھا گیا تھا، اس لیے یارم اس کے معاملے میں بہت حساس تھا۔ انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا یارم، تم پریشان نہ ہوا کرو، مجھے اچھا نہیں لگتا۔ اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیتے بولی، جب تم میرے ساتھ ہو تو میں کیوں پریشان ہوں گا؟ وہ مسکراتے بولا تو وہ بھی مسکرا دی۔ مصطفیٰ کمرے کی حالت دیکھیں، کیا کرتے ہیں، بچے ہیں کیا آپ؟ وہ کمرے میں داخل ہوئی تو ہر جگہ گندی گند بکھرا ہوا تھا، شرٹ کہیں تو پینٹ کہیں، کشن سارے زمین پر پڑے تھے، کمبل آدھا بیڈ پر اور آدھا نیچے لٹک رہا تھا، الماری کھلی تھی جس سے کپڑے باہر نکل رہے تھے، کچھ الٹے سیدھے الماری میں ہی لٹکے تھے۔ اس بہانے تم ایک گھنٹہ میری آنکھوں کے سامنے تو رہو گی۔ وہ بیڈ سے اٹھتے بولا تو نین نے حیرانگی سے اسے دیکھا۔ ڈونٹ ٹیل می مصطفیٰ کہ آپ نے مجھے اپنی نظروں کے سامنے رکھنے کے لیے یہ گند مچایا، وہ بولی تو مصطفیٰ نے اس بات میں گردن ہلائی جبکہ وہ بیچاری بھچکا گئی۔ ہاتھ نہیں آتی تم میرے، اب تو کہیں بھاگ نہیں سکتی تم، اسے کمر سے پکڑ کر خود سے لگاتے بولا۔ آپ کی دیوانگی سے تو اللہ بچائے مجھے مصطفیٰ۔ وہ صبر کا گھونٹ بھرتے رہ گئی جبکہ جانتی تھی جب تک مصطفیٰ نہیں جائے گا وہ یہاں سے ہل بھی نہیں سکتی تھی۔ بس پھر کیا تھا، شروع ہو گیا تھا مصطفیٰ کا رومانس، اس کی دیوانگی، دیوانی تو وہ بھی تھی اس کی، لیکن مصطفیٰ کی شدتوں سے وہ بہت ڈرتی تھی۔ اس کی سانسوں پر تسلط جمائے وہ کسی اور ہی جہاں میں پہنچ گیا تھا اور ساتھ ہی ساتھ اس دیوانی کو بہا لے گیا تھا۔ کہاں کا غصہ، کہاں کی لڑائی، یاد تھا تو صرف یہ کہ وہ دونوں ایک دوسرے کے بہت قریب تھے، سانسوں سے بھی زیادہ قریب۔ یہ سب کچھ میرا ہے، میں کسی کو چھیننے نہیں دوں گی یہ سب۔ برسوں سے انتظار تھا مجھے، اس حیدر سے پیار کا ناٹک کرنا پڑا، اس کی توجہ کے لیے ہر حد سے گزر گئی۔ اگر اس کے باپ نے اسے سچائی بتا دی تو نہیں نہیں نہیں، میں ایسا نہیں ہونے دوں گی۔ حیدر کو کبھی سچائی پتہ نہیں چلنے دوں گی میں، اس سے یہ دولت ہتھیانی ہے میں نے، اور اس کے لیے اس کا حقیقت سے بے خبر رہنا بہت ضروری ہے، رقیہ بیگم من ہی من میں سوچتے بولی، جبکہ حیدر یہ حقیقت جان چکا ہے، وہ اس بات سے بالکل بے خبر تھی۔